افغانستان میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف میرپور خاص میں تحریک انصاف کا احتجاجی مظاہرہ، امریکی صدر کا پتلا نظر آتش۔ افغانستان میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف میرپور خاص میں تحریک انصاف کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ امریکی فوجیوں کی افغانستان میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف پریس کلب میرپور خاص کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے ضلع رہنما عرفان محبوب جیلانی نے کہا کہ حکومتی پالیسیز کی وجہ سے آج پوری قوم امریکہ کی غلام بن گئی ہے، جن کی وجہ سے امریکہ ہمارے مذہبی جذبات سے کھیل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی ان غلط پالیسیز کی وجہ سے ہی قوم آج عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کر رہی ہے، اور آنے والے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف پورے پاکستان سے کلین سویپ کرے گی۔ مظاہرے میں شامل کارکنان نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔